व्यूअर्स कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं रायहा चौहान की किस्त नंबर 36 पढ़ूंगी, जो कि उन्होंने बिखरे कुछ इस तरह नावल लिखा है। चलें बिना वक्त ज़ाया किए अब इस किस्त को स्टार्ट करते हैं। मुराद अपने दादा के कदमों में बैठा इनके गिले शिकवे सुन रहा था। अब माफ़ कर दें दादा जान। नहीं, तुमने मुराद बहुत दिल तोड़ा है मेरा। फातिमा की शादी के बाद हम इतने दिन तुम्हारे घर रहे, मिलना तो दूर की बात, फ़ोन पे बात तक नहीं की, पूछा तक नहीं। दादा कैसे हैं, बात करवाएं। ना मेरा पुत्र, वो दरवाज़ा है, चला जा। वो इससे मुंह मोड़ते हुए कहने लगे, दादा कल का कदमों में बैठा हूँ, माफ़िया मांग रहा हूँ, अब बस करें। मुराद हैरान होता हुआ अपने दादा का रूप देख रहा था। कर दे बाबा माफ़, बेचारा कल का माफ़िया मांग रहा है, आपके कदमों में बैठा। मुराद के ताया मुराद के हक में बोले थे, ये कोई बेचारा नहीं है तुम लोगों का भी बाप है ये बंदर, इसके हुस्न पर मत जाओ। वो बंदर क्या बोले कि मुराद जोर से हंस पड़ा। अगर मैं बंदर हूँ तो फिर आप गुड़ीला, हम सब के बादशाह। वो उनके घुटनों को झंझोड़ता हुआ कहने लगा कि मुराद के दादा इसकी कमर पर हाथ मारने लगे। वो वाहिदा जो खानदान में दादा को तंग करने से बाज नहीं आता था। माफ कर दे, मुझे गलती हो गई, अब घर जाने दे, कल का आपने रोक कर रखा है मुझे प्लीज। वो हाथ जोड़ता इनकी नाक के आगे करने लगा। मुराद इनसे शरारतें ही कर रहा था। एक शर्त है मेरी, फिर करूंगा माफ। मंजूर, सुन लो। अच्छा बताएं, तुम अब शादी तक यहीं रहोगे हमारे पास। ये नाइंसाफी है दादा, मेरा जाना जरूरी है। कोई नाइंसाफी नहीं है, वरना माफ नहीं करूंगा। मुराद चुपचाप इन्हें देखने लगा। इसे बात माननी पड़नी थी, कुछ भी हो जाए। ठीक है, वैसे दादा आप लड़कियों की तरह जिद करते हैं, लेकिन फिर बदले में आपका मुझे भी फिर कुछ देना बनता है। क्या चाहिए बताओ। आप मेरे साथ एक कैंडल लाइट डिनर करेंगे। इस उम्र में तुम बाबा को डिनर पर लेकर जाना चाहते हो। इस उम्र में तुम्हें चाहिए कि शादी करो और अपनी बीवी को लेकर जाओ। मुराद के ताया इनके पास आते हुए बोले, क्या करनी है शादी करके, 4 दिन की जिंदगी है, पता नहीं कब मर जाना। वो अपने ताया की तरफ देखता हुआ कहने लगा, जिनकी बेटी रिमशा थी। कैसी बातें करता है, तुम जान हो दादा की, खुद से पहले तुझे मरता हुआ देख नहीं सकता। बड़ी मुश्किलों से तुझे बचाया था और तू मरने की बातें कर रहा है। तेरे बेटे को देखकर मरेगा तेरा ये दादा भी। हबीब के बाद अब तुम्हारी शादी का कुछ सोचना है और तुम मरने की बातें कर रहा है। दिमाग खराब है तुम्हारा क्या। मुराद के दादा मुराद का हाथ पकड़ते हुए बोले, इन्हें मुराद की बात अच्छी नहीं लगी थी। बहुत जल्द मैं शादी करूंगा, फिर आपको मैं पोता पोती दे दूंगा, फिर आप एक दूसरे के साथ खेलना करना। मेरे बच्चों को मिल गए दादा, दादा को मिल गए मेरे बच्चे। लेकिन दादा मैं ये नहीं कहूंगा कि पहला बेटा होगा कि बेटी, ये मेरे हाथ में नहीं। मुराद अपने हाथ की उंगलियों से खेलता हुआ इनसे बातें करने लगा। लेकिन मुझे लगता है मुराद, अल्लाह तुम्हें पहला बेटा देगा, तुम्हारे जैसा हंसता हुआ समझदार बाग का फूल। जब तुम्हारी औलाद होगी मुराद, तो तुम्हें पता चलेगा जिम्मेदारियां क्या होती हैं। लेकिन मेरी एक बात याद रखना, अगर तुम्हारा पहला बेटा हुआ तो इसकी परवरिश तुम खुद मत करना, इसकी परवरिश तुम्हारी बीवी करेगी। लेकिन अगर तुम्हारी पहली बेटी होती है तो इसकी परवरिश तुम करना, इसकी तरबियत तुम खुद करना। एक अच्छी औरत मर्द की परवरिश अच्छी करती है और एक अच्छा मर्द अपनी बेटी की परवरिश बहुत अच्छी कर सकता है। इनके ज़हन में आरज़ू का चेहरा लहराने लगा। आरज़ू की गलती की सज़ा इसे नहीं मिलनी थी, इसकी बेटी को मिली थी, इसकी वो बेटी जो किसी से मिली नहीं कभी भी। वो इनकी बातें बहुत गौर से सुन रहा था। इसने एकदम से दादा को देखा, फिर एकदम से सर झुका गया। अभी शादी तो हो जाने दे बाबा, फिर बच्चे भी हो जाएंगे। मुराद के बड़े ताया जो कब से खामोश थे एकदम से बोले, हो जाएगी, अब इसी की बारी है। बहुत छुप कर भाग लिया हमसे मुराद तुमने। हबीब मुराद की तरफ देखता हुआ बोला और सब लोग हंसने लगे। दूर खड़ी रिमशा इसे गौर से देख रही थी। वो कितना पुरकशिश चेहरा था, इसने इसे कभी मायूस नहीं देखा था। वो हर बार चहकता रहता था। इसे हर कीमत में मुराद चाहिए था, ताकि सब इसे रश्क की निगाह से देखें। वो रिमशा मुराद की बीवी, वो बहुत खुशकिस्मत है, इसे मुराद मिला जो हर खानदान के घर की हवाइश था। मुराद के दादा ने मुराद की तरफ देखा। काश आज मुराद वो जिंदा होती। नीली आंखें हैं इसकी। इनके ज़हन की स्क्रीन में आरज़ू का एक फिक्रा और चेहरा चलने लगा। मुराद को ये फिक्रा समझ नहीं आया था। इसने सर उठाकर फौरन अपने दादा की तरफ देखा। कौन जिंदा होती। मुराद को बाज़ दफ़ा ये लगता था कि इसके घर वाले इससे कुछ छुपाते हैं। इसे अपने दादा की तरफ देखकर भी लग रहा था कि वो कुछ छुपा रहे हैं, कोई ऐसी हकीकत जो इसे नहीं पता। कोई नहीं, जो है ही नहीं, इसकी बात क्या करनी। इनकी आवाज़ नम हो गई। मुराद गौर से सबके चेहरों को देखने लगा। वो सब दादा की बात समझ चुके थे, लेकिन इसे समझ नहीं आई थी वो कौन थी जिसकी बात को सिर्फ इसी के साथ जोड़ा जाता है। कौन। वहां खड़ी रिमशा ने एक नज़र अपने दादा को देखा। दादा जान, अच्छा हुआ वो लड़की मर गई जो मुराद खान की मांग थी। अगर वह जिंदा होती तो मुराद को हासिल कर लेती। अगर वो गायब ना होती, मर ना जाती इस एक्सीडेंट में, तो आप कभी भी मुराद के लिए मेरा इंतखाब ना करते।
پتہ نہیں سب کو اس لڑکی سے اتنا کیوں ہے، جبکہ سب نے اسے ایک بار دیکھا تک نہیں اور اسے مراد کے لیے چن لیا، اس کا انتخاب کر لیا، صرف یہ سوچ کر کہ وہ آرزو کی بیٹی ہے۔ یہاں تک کہ آپ لوگ تو اس کا نام بھی نہیں جانتے، پھر بھی اس منہ سے اس کا رشتہ لے آئے۔ پھر بھی بس اس منہ سے اس کا رشتہ لے لیا کہ جو آرزو نے گھر سے بھاگ کر غلطی کی، اس کی سزا اس کی بیٹی کو نہیں دینی۔ آرزو کو ہم سب کو چھوڑے 6 سال ہو گئے، آرزو بھول گئی لیکن اس کی بیٹی نہیں بھولی۔ کیوں؟ ایسا کیا ہے اس میں جو مجھ میں نہیں ہے، جو آپ کو مجھ میں نظر نہیں آتا؟ سب لوگوں نے صرف مراد سے یہ راز چھپانے کے لیے کہ آرزو اس کی پھپھو ہے، اس کی بیٹی اس کی منگ ہے، مجھے آگے رکھ دیا۔ لیکن اگر مجھے آگے رکھ دیا ہے تو کم سے کم میرے زخموں پر نمک تو مٹا لے۔ وہ ہوتی نہ ہوتی فرق نہیں پڑتا، اب وہ نہیں ہے، میں ہوں۔ وہ کسی چیز کا شکار ہو چکی تھی، مراد خان کی محبت کا یا پھر اس لڑکی سے نفرت کا، یا پھر وہ دونوں چیزیں کبھی اس کے دل میں تھیں ہی نہیں۔ کاش مراد وہ زندہ ہو اور قدرت تمہیں سے ملوائے۔ مراد کو واقعی اپنے دادا کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کس کی بات کر رہے تھے، کس سے ملوانا چاہتے تھے، کسے زندہ کر رہے تھے۔ کون تھا ایسا وجود جسے وہ نہیں جانتا؟ دادا، کوئی بات ہے جو میں نہیں جانتا؟ اس نے سب کے سامنے سوال رکھ دیا۔ ہاں، لیکن جب تمہاری شادی ہوگی اس کے بعد بتاؤں گا۔ وہ حیرت سے اپنے دادا کو دیکھنے لگا۔ ابھی کیوں نہیں؟ اسے سوال کا جواب نہیں ملا تھا۔ تمہیں تصویر دکھاؤں گا اس کی جس کی بات کر رہا ہوں، تم سمجھ جاؤ گے۔ تم ملے ہو اس سے، بلکہ تم بہت گفتگو کر چکے ہو کسی سے۔ اس کے منہ سے میں نے تمہاری بہت تعریفیں سنی ہیں۔ وہ اسکول جا چکے تھے، اس کا مطلب ابھی نہیں۔ نہیں، وہ مراد کو دیکھنے لگی جس کی بیٹی آرزو تھی اور اس کی بیٹی مراد کی منگ۔ ان سب کو یہی لگتا تھا کہ مراد خان کی منگ ایک بس حادثے میں مر چکی ہے، وہ منگ زندہ تھی، خان حویلی میں تھی، مراد کے دل میں تھی، بہت سالوں بعد واپس آ چکی تھی۔ لیکن یہ بات نہ مراد جانتا تھا، نہ وہ لڑکی، اور نہ ہی خاندان میں موجود کوئی فرد، کیونکہ کبھی کسی نے انتہا سرفراز کو دیکھا ہی نہیں، کبھی کوئی انتہا سرفراز سے ملا تک نہیں۔ جو خاندان اس کی منگ کو سمیٹ سمیٹ کر چھپا چھپا کر رکھتا تھا، آج وہی خاندان اسے دیکھنے کے لیے ترس رہا تھا۔ وہ 4 بھائیوں کی ایک اکیلی بہن کی ایک اکیلی بیٹی تھی۔ وہ عزیز تھی مراد خان کے لیے، وہ عزیز تھی خاندان والوں کے لیے۔ وہ مل کر گم ہو چکی تھی لیکن وہ اب مل کر پہچانے نہیں جانے تھی۔ محبوب کو کبھی محبت کا راز پتہ نہیں چلنا چاہیے اور غیر کو کبھی رازدار بنانا نہیں چاہیے۔ جس دن محبت کا راز محبوب اور غیر کو پتہ لگ گیا، اس دن وہ راز راز نہیں رہتا۔ دنیا اس راز کو دفن کرنے ہی نہیں دیتی۔ اس کی کالج لائف کمپلیٹ ہو چکی تھی۔ وہ اس ریسٹورینٹ پر بیٹھی کچھ کھانے آئی تھی۔ اسے بہت دنوں بعد گھر سے باہر نکلنے کا وقت ملا تھا۔ وہ ٹیبل پر بیٹھی آرڈر کا انتظار کر رہی تھی کہ اچانک وہاں سے گزرتے ذیان حیدر نے اسے دیکھا، جو وہاں میٹنگ سے فری ہوا تھا۔ وہ اپنے قدم واپسی کی طرف لے جانا چاہتا تھا، مگر اس کے قدم دور بیٹھی ماہی کی طرف بڑھنے لگے، جو فون استعمال کر رہی تھی۔ ذیان حیدر اس کے سامنے کرسی پر جا بیٹھا۔ ماہی نے اپنے سامنے بیٹھے انسان کو دیکھا تو آنکھیں پلکیں جھپکانا بھول گئی۔ قدرت کیا چاہتی تھی اسے؟ کبھی سوچا نہیں تھا ماہی دوبارہ ملے گی، مگر اب تو ملاقاتیں ہوتی رہیں گی۔ مجھے لگتا ہے کیونکہ قدرت بھی یہی چاہتی ہے شاید۔ ذیان حیدر کا فکر اسے کہیں اور لے گیا تھا۔ ہماری ملاقاتیں ہوتی رہیں گی کیونکہ قدرت چاہتی ہے کہ ہم ملیں دونوں۔ بولنے والا وہ تھا جو اس سے ملنے چھت پر آتا تھا۔ اسے لگا وہی آواز ہے جو اس نے سنی ہے، مگر وہ نہیں تھا، وہ کوئی اور تھا جو اسے چھوڑ چکا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ احترام سے بولے کہ ذیان حیدر چونک اٹھا۔ اسے وہ نہیں لگی تھی اس وقت، وہ سمجھدار لڑکی لگی تھی جو ہر چیز سنبھال سکتی تھی۔ میں میٹنگ کے لیے آئی اور آپ یقیناً کھانا کھانے؟ ذیان حیدر اسے دیکھتے بولے، جو صرف اپنے ہاتھوں سے کھیل رہی تھی۔ آئی ایم سوری، وہ شرمندہ تھی شاید۔ اٹس اوکے، اس نے اس کی شرمندگی دور کر دی۔ کس لیے اوکے؟ یہی کہ آپ نے ماہی پیانو کے لیے انکار کیا۔ آپ کو کیسے پتا میں اس چیز کی معافی مانگ رہی ہوں؟ کچھ لوگوں کے چہروں سے سب واضح ہوتا ہے کہ وہ کس چیز کے لیے شرمندہ ہیں، جیسے کہ آپ کا چہرہ ماہی۔ آپ کے متعلق سب بیان کرتا ہے۔ کیا بیان کرتا ہے؟ وہ اپنے متعلق ذیان حیدر سے سننا چاہتی تھی۔ یہی کہ آپ کو رشتے سنبھالنے نہیں آتے، بالکل بھی نہیں آتے۔ یہی کہ آپ سب کو جلد جج کرنے لگ پڑتی ہیں، وہم زیادہ کرتی ہیں، آپ سب مردوں کو ایک جیسا سمجھتی ہیں۔ ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا، بس کچھ کمیاں ہوتی ہیں کچھ مردوں میں، اور ایسے ہی کچھ عورتوں میں بھی۔ اس دنیا میں ہر چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی اور نہ ہی ملتی ہے۔ اگر مل بھی جائے تو ایک نئی چیز کے آنے سے اس کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے، لیکن کچھ انسان بہت اہم ہوتے ہیں، اتنے کہ وہ آنکھوں سے اوجھل ہوں تو آنکھیں ان کی راہ تکنے میں لگ جاتی ہیں کہ وہ ہمیں ملے۔ ذیان حیدر کے دل کی ہوائش نکل رہی تھی۔ کچھ لوگ پھولوں کی خوشبو کی طرح ہوتے ہیں، ان کا نام لیتے ہی ہمارے ارد گرد خوشبو پھیل جاتی ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں سر؟ مائی نے انہیں نام سے نہیں پکارا تھا۔ میرا بزنس ہے، فیکٹریز ہیں۔ ذیان حیدر اس کے رویے سے کافی حیران تھا۔ گڈ، آپ شادی شدہ ہیں سر کیا؟ مائی کے سوال پر ذیان حیدر نے اسے غور سے دیکھا۔ وہ یہ سوال کیوں کر رہی تھی؟ نہیں، کیوں؟ وہ اپنی نظریں اس کے ہاتھ کی طرف رکھتے ہوئے بولی۔ وہ میں کہنے والی تھی کہ آپ کی وائف بہت لکی ہے جس کو آپ ملے۔ مائی ہلکا سا مسکراتی ہوئی بولی۔
ماہی کی بات پر ذیان حیدر ایک زوردار قہقہ لگا کر ہنسنے لگا کہ ماہی اسے دیکھنے لگی۔ وہ کتنا پرفیکٹ انسان تھا۔